Rahman Rahim. Assalamu alaikum. Myself is Daud Nawaz. I'm serving Bahauddin Zakariya University Multan as a visiting lecturer in Department of Political Science. I'm teaching the course of Introduction to Public Policy in class Masters in Public Administration evening program second semester. होपफुली स्टूडेंट्स आप लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सी दुआएं अल्लाह पाक आप तमाम को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे आमीन। बेटे आज का जो हमारा लेक्चर नंबर 18 है, लेक्चर 18, उसमें हम डिस्कस करेंगे रोल ऑफ प्लानिंग कमीशन इन पॉलिसी एंड प्लानिंग के प्लानिंग कमीशन का जो एक रोल है पॉलिसी और प्लानिंग में वो क्या है। ठीक है, प्लानिंग कमीशन। सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि अगर हम अभी इस सूरत हाल की बात करें तो जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो चेयरमैन होता है प्लानिंग कमीशन डिपार्टमेंट का, यानी कि प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान की अगर बात करें तो हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है वो चेयरमैन है हमारे प्लानिंग और कमीशन का। ठीक है, इसी तरह से जो मिनिस्ट्री है प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की, ठीक है ना, उसका वो जो है डिप्टी चेयरमैन है और वो फंक्शनिंग हेड है प्लानिंग कमीशन। ठीक है, जो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री में जो मिनिस्टर है वो मिनिस्टर डिप्टी चेयरमैन होगा प्लानिंग एंड कमीशन का और फंक्शनिंग हेड होगा। इसी के साथ साथ प्लानिंग कमीशन जो है उसमें 9 मेंबर्स जो है प्लानिंग कमीशन में होते हैं। ठीक है, इंक्लूडिंग द सेक्रेटरी, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिवीजन, मेंबर कोऑर्डिनेटर, चीफ इकोनॉमिस्ट, डायरेक्टर पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक्स, executive director, implementation and monitoring, and members of social sectors, science and technology, energy, infrastructure, food and agriculture। तो ये जो प्लानिंग कमीशन है ये वर्क करता है अंडर द ओवरऑल डायरेक्शन ऑफ अ पॉलिसी बोर्ड, जो कि चेयर कर रही होती है प्राइम मिनिस्टर, और उसके साथ साथ डिप्टी चेयरमैन और 10 जो है वो फेडरल मिनिस्टर्स होते हैं और मेंबर होते हैं प्लानिंग कमीशन के। इसी के साथ अगर हम इसके रोल की बात करें तो जो प्लानिंग कमीशन जो है वो इफेक्टिव रोल अपना अदा करती है पॉलिसी मेकिंग में। ठीक है ना, पॉलिसी मेकिंग हो गई या प्लानिंग हो गई, प्रिपरेशन हो गई पॉलिसी की, और वो रिस्पॉन्सिबल होती है अपने जितने भी उसके फंक्शंस वो परफॉर्म कर रही है उसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल होती है। ठीक है, जो कि अच्छा अब ये जो रिस्पॉन्सिबल होगी टू परफॉर्म द फंक्शंस, अब वो फंक्शंस जो इंडिकेट किए गए हैं शेड्यूल नंबर 2 ऑफ द रूल्स ऑफ द बिजनेस 1973 अंडर द हेडिंग ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिवीजन। अब वो कौन कौन से हैं? प्रिपेयरिंग द नेशनल प्लान एंड रिव्यू एंड एवेलुएटिंग इट्स इम्प्लीमेंटेशन, फॉर्मुलेटिंग द एनुअल प्लान, मॉनिटरिंग एंड एवेलुएटिंग द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मेजर developmental projects and programs, stimulating the preparation of sound projects in regions and sector lacking adequate portfolio, evaluating continuously the economic situation and coordinating the economic policies, and organizing research and analytical studies of economic decision making। तो ये इसके रोल है। इसी के साथ साथ अगर हम फंक्शंस की बात करें तो प्लानिंग कमीशन का जो मेजर फंक्शन है वो है कंसल्टेशन। ठीक है, वो कंसल्ट करती है। प्लानिंग कमीशन कैसे कंसल्ट करेगी? वो जितने भी उसके मेंबर्स हैं और जितने भी मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, उनके साथ वो कंसल्ट करती है। ठीक है ना, कि आया कि फ़लाँ डिपार्टमेंट के फ़लाँ शोबे की क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या इश्यूज़ हैं और उनको क्या नीड्स एंड वांट्स हैं। इसी तरह से कंसल्टेशन करने के बाद फॉर्मुलेशन करना और मैनेजमेंट को जो है लुक आफ्टर करना। इसी के साथ साथ जो प्लानिंग कमीशन है वो कंसल्ट करती है फेडरल, प्रोविंशियल एज वेल एज लोकल गवर्नमेंट। ठीक है, किसके रिगार्डिंग? पॉलिसी एंड प्लानिंग के रिगार्डिंग कि पॉलिसी एंड प्लानिंग की जो फार्मूलेशन हो रही है वो किस तरह से होनी चाहिए और किस तरह से प्लानिंग होनी चाहिए डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, और प्रोग्रेस के लिए, और मुख्तलिफ़ किस्म के जो है वो प्रोजेक्ट को मैनेज कर जो है प्लानिंग कमीशन जो है वो मैनेज करता है मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोजेक्ट्स को और उनकी इम्प्लीमेंटेशन को। ठीक है, तो ये सारे का सारा जो फंक्शन है ये प्लानिंग कमीशन अपना परफॉर्म कर रहा होता है। इसी के साथ साथ कुछ और जो है फंक्शंस हैं जो कि प्लानिंग एंड कमीशन डिपार्टमेंट के जो है वो अंडर आ रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर असिस्टिंग इन डिफाइनिंग द नेशनल विजन एंड अंडरटेकिंग द स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। ठीक है ना, अब इसमें क्या होता है कि ओवरऑल आपने क्या करना है कि नेशनल विजन जो है वो उसको डिफ़ाइन करो, डिफ़ाइन करने के साथ साथ एक स्ट्रेटेजिक प्लानिंग जो है वो अडॉप्ट करो। ऐसी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग
کہ جس کی وجہ سے جو آپ ڈیفائن کر رہے ہو نیشنل ویژن اپنا، وہ آپ اس کو فلفل کر سکو۔ اسی کے ساتھ ساتھ میٹیریل کیپٹل اور ہیومن ریسورسز آف دا کنٹری جو ہیں ان کو اسیس کیا جا رہا ہوتا ہے، اور مختلف قسم کے جو پرپوزلز ہیں، ٹھیک ہے نا، ان ریسورسز کے، ان کو فارمولیٹ کیا جا رہا ہوتا ہے۔ فردر اگر ہم بات کریں تو کیپیسٹی بلڈنگ جو ہے ایجنسیز کی جو کہ ڈیولپمنٹ میں انوالو ہوتی ہے، اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیشنل پلانز جو ہیں اکنامک اور سوشل ڈیولپمنٹ کے ملک کے فار دا کنٹری، اس کو پریپیئر کیا جا رہا ہوتا ہے، اور مختلف قسم کے جو ہیں انیشیٹیوز لیے جا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، فار دی پریپریشن آف ڈیولپمنٹ پروگرامز اینڈ پروجیکٹس، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، اب جو مختلف قسم کے جو پروگرامز بن چکے ہیں، جو پہلے سے چل رہے ہیں، اس کو ایگزامائن کیا جا رہا ہوتا ہے، اس کو ریویو کیا جا رہا ہوتا ہے، نیشنل آبجیکٹیوز اور انٹرسٹ کو دیکھا جا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، لوگوں کے مختلف قسم کے جو ڈیولپمنٹل پروگرامز ہیں اس کی کوارڈینیشن کی جا رہی ہوتی ہے، اس کو ایگزامائن کیا جا رہا ہوتا ہے، کنسلٹیشن کی جا رہی ہوتی ہے مختلف قسم کی اتھارٹیز کے ساتھ، گورنمنٹ کے ساتھ، اوکے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایڈوائز کیا جاتا ہے فیڈرل اور پروویژنل اور لوکل گورنمنٹس کو کہ وہ اپنی اکنامک پالیسیز اور پروگرامز کو ڈسکس کر سکیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ پریپیئر کیا جا رہا ہوتا ہے، ایسا ڈیٹا پریپیئر کیا جا رہا ہوتا ہے جو کہ ایڈ گیونگ کنٹریز ہیں، ان کے ساتھ جو ہمارا یعنی کہ ہم جو ایڈز لے رہے ہیں، اکانومک ایڈ لے رہے ہیں، تو اس کا جو ڈیٹا ہے وہ پریپیئر کیا جا رہا ہوتا ہے۔ تو یہ مختلف قسم کے فنکشنز جو ہیں وہ پرفارم جو ہے پلاننگ کمیشن کر رہا ہوتا ہے۔ اسٹریٹجک پلاننگ ان فیڈرل، پروویژنل اینڈ لوکل گورنمنٹ۔ اب اسٹریٹجک پلاننگ کیا ہے؟ اسٹریٹجک پلاننگ از این آرگنائزیشنز پروسیس آف ڈیفائننگ اٹس اسٹریٹجی اور ڈائریکشن اینڈ میکنگ ڈیسیجن آن ایلوکیٹنگ اٹس ریسورسز ٹو پرسیو دس اسٹریٹجی۔ کہ اسٹریٹجی جو ہے، اسٹریٹجی پلاننگ جو ہے بیٹا ایک ایسی آرگنائزیشنل ایکٹیویٹی ہے، ایک ایسی آرگنائزیشنل مینجمنٹ ایکٹیویٹی ہے جس میں گولز کو سیٹ کیا جاتا ہے، ایکشنز کو ڈٹرمائن کیا جاتا ہے کہ کن ایکشنز کے ساتھ ہم اپنے گولز کو اچیو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کیسے ہم اپنے ریسورسز کو موبلائز کر سکتے ہیں، اور کس طرح سے ہم اپنے ایکشنز کو ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں، اور ایسی اسٹریٹجی جو کہ ڈسکرائب کرتی ہے کہ کیسے گولز کو ہم اچیو کریں گے اپنے ریسورسز کو یوز کرتے ہوئے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو لیڈرشپ ہوتی ہے کسی بھی آرگنائزیشن کی، وہ جنرلی ایک ایسا ٹاسک ہوتا ہے جس میں آپ کو اسٹریٹجی کو ڈٹرمائن کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسٹریٹجی جو ہے اٹ کین بی پلانڈ اور کین بی آبزروڈ ایز اے پیٹرن آف ایکٹیویٹی ایز دا آرگنائزیشن اڈیپٹس ٹو اٹس انوائرمنٹ اور کمپیٹس، ٹھیک ہے۔ اور جو اسٹریٹجی ہے یہ انکلوڈ کر رہی ہوتی ہے پروسیس آف فارمولیشن اور امپلیمنٹیشن کو، اسٹریٹجک پلاننگ کو، جو کہ ہیلپ کرتی ہے ان دونوں کو کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو اسٹریٹجک پلاننگ ہے بیٹا اٹ از دا انالیٹیکل ان نیچر، ٹھیک ہے نا، کہ یہ نیچر میں انالیٹیکل ہو سکتی ہے، کیونکہ جو اسٹریٹجی فارمیشن ہے اس کے اندر سینتھسس اور تھنکنگ کا جو پروسیس ہے انوالو ہوتا ہے، آپ کو ایک سینتھسائز کرنا پڑتا ہے چیزوں کو، اور ایک براڈ لیول کی تھنکنگ کرنی پڑتی ہے، تب جا کے آپ کی ایک اسٹریٹجک پلاننگ ہو سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں اسٹیپس فار دا اسٹریٹجک پلاننگ کے، ایسے کون سے اسٹیپس ہیں جو کہ اسٹریٹجک پلاننگ میں انوالو ہونے چاہیے۔ تو فرسٹ آف آل انالیسز ہونا چاہیے، اسیسمنٹ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، کہ جہاں پہ پتہ چل سکے، انڈرسٹینڈنگ ہو سکے کرنٹ انٹرنل اور ایکسٹرنل انوائرمنٹ کی۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسٹریٹجی فارمولیشن ہونی چاہیے جہاں پہ معلوم ہو سکے ہائی لیول اسٹریٹجی جو ہے وہ کیسے ڈیولپ ہوگی، اور بیسک آرگنائزیشنل لیول جو ہے اسٹریٹجک پلاننگ کا وہ کس طرح سے ڈاکومنٹ کیا جا سکے اس کو۔ فردر اسٹریٹجی ایگزیکیوشن کس طرح سے ہونی چاہیے کہ جہاں پہ ہائی لیول پلان جو ہیں وہ کس طرح سے ٹرانسلیٹ کیے جائیں، ٹھیک ہے، انٹو مور آپریشنل پلان اینڈ ایکشن آئٹمس۔ اور لاسٹ ون جو ہے وہ یہ ہے کہ ایویلویشن کی جائے، ٹھیک ہے نا، سسٹینمنٹ کی جائے مینجمنٹ فیز کی، کہ کس طرح سے آن گوئنگ ہمارے جو آن گوئنگ ہماری جو پرفارمنس ہے اس کی ایویلویشن ہو، کلچر کمیونیکیشن کے بارے میں پتہ چل سکے، ڈیٹا رپورٹنگ کے بارے میں معلوم ہو سکے، اور مختلف قسم کے اسٹریٹجک مینجمنٹ ایشوز جو ہیں اگر وہ اکر ہوتے ہیں تو اس کے بارے میں بھی ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر نمبر 18۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں فردر جو ہمارے باقی جو ریمیننگ ہے اس کو ہم لوگ ڈسکس کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔